السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میرے تمام دوستوں کو، بہن بھائیوں کو، یوٹیوب فیملی کو دل کی گہرائیوں سے عید الاضحیٰ کی خوشیاں مبارک ہوں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب دوستوں کو خوش رکھے، سلامت رکھے۔ آپ جہاں بھی ہیں، ہمارے ملک پاکستان میں ہیں اور پاکستان سے باہر ہیں، میں سب کو، عالم اسلام کو عید الاضحیٰ کی مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ اور دوستوں سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو شیئر کریں۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ میں بیمار ہو گیا تھا، تقریباً 9 مہینے ہو گئے ہیں۔ یہ پہلی ویڈیو ہے جو میں اسکرین پر آیا ہوں، اور آپ میرا چہرہ بھی دیکھ سکتے ہیں۔ پہلی والی ویڈیو اور اس ویڈیو میں کتنا فرق ہے، اور دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ مجھے صحت عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔